अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल खौफनाक कहानियाँ विद माजिद। टाइटल और थंबनेल से आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि स्टोरी किस बारे में है। चैनल पर नए आने वालों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तुम ये गलत कर रही हो, ये ना सिर्फ जुर्म है बल्कि बहुत बड़ा गुनाह भी है, फाखरा ने तेज़ी से हाथ चलाती समीना से कहा। जवाब में समीना बोली, कुछ गलत नहीं, मोहब्बत और जंग में सब जायज़ है। मोहब्बत और जंग में सब जायज़ नहीं, ये एक फजूल कहावत है। फाखरा ने उसे हत्तल इम्कान समझाने की कोशिश की। शट अप फाखरा, तुमने अगर मेरा साथ देना है तो दो, वरना जा सकती हो, उसने गुस्सैली आवाज़ में कहा। फाखरा पार्क के बेंच पर बैठी थी। समीना के गुस्सैले लब व लहजे को महसूस करके उठ गई। वो जान गई थी कि अब उसको कुछ भी समझाना बेकार है। और सुनो, अपना मुंह हर सूरत बंद रखना, तुम बेफिक्र रहो, फाखरा ने जवाब दिया और वहाँ से चली गई। फाखरा समीना की पड़ोसन होने के साथ साथ बहुत अच्छी और गहरी सहेली भी थी। दोनों हमेशा दुख सुख में एक दूसरे का साथ देती। समीना की शादी को 8 साल होने को आए थे, लेकिन औलाद ना हो सकी। पहले तो ससुराल वालों ने कोई ख़ास नोटिस ना लिया। जब 4 साल से ऊपर हो गए तो इलाज मुआवजे की तरफ मुतवज्जो हुए। काफ़ी अरसा इलाज करवाने के बाद भी नतीजा सिफर ही रहा। अब तो उसकी सास को पोते पोती की फिक्र सताने लगी। वो उठते बैठते आहें भरने लगी थी। समीना के शौहर आसिफ का रवैया भी तब्दील होना शुरू हो गया। अब आसिफ के अंदाज में बेगानगी और सर्द मेरी टपकती नज़र आती। वो सास और आसिफ के रवैये से बहुत दिल बर्दाश्ता होती, लेकिन वो इस मामले में बेबस थी। आहिस्ता आहिस्ता उसकी सास ने ज़ोमानी बातें करना शुरू कर दी। वो इशारों में आसिफ को दूसरी शादी के मशवरे देती और कहती, देखो बेटा, जिस दरख्त पर फल ना लग सकें उसको काट कर कोई और फलदार दरख्त लगा लेना चाहिए, जो साया भी दे और मीठा फल भी। सास की बात सुनकर समीना का खून जलता सो जलता, लेकिन आसिफ जिस तरह सादतमंदी से सर हिला देता, उससे देखकर समीना खून के घूंट पी कर रह जाती। एक दिन दरवाजे पर दस्तक हुई। घर पर कोई न था। उसके ससुराल वाले आसिफ के लिए लड़की देखने गए हुए थे। वो भोजल कदमों से दरवाजे तक आई। दरवाज़ा खोल कर देखा तो बाहर कोई नहीं था। उसने दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया। जब वो मुड़ी तो उसके पैर के नीचे कुछ चरमराया। उसने देखा तो उसके पाँव के नीचे एक कागज़ पड़ा था। उसने वो कागज़ उठा लिया। ये कोई पम्फलेट था जिसे पढ़कर उसकी आंखें चमक उठी। वो उल्टे कदमों फाखरा के घर की तरफ भागी। फाखरा ने पम्फलेट को पहले उलट पुलट कर देखा, फिर पढ़ने लगी। पंडित रामिलाई नाम ही काफ़ी है। अभी उसने नाम ही पढ़ा था कि जिसको पढ़कर उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। संग दिल से संग दिल महबूब आपके कदमों में, शोर को राय रस्त पर लाना, ससुराल के जुल्म व सितम नेज़, हर किस्म की परेशानी का हल चुटकी बजाकर। फाखरा ने चुटकी बजाई, फिर सवालिया नज़रों से समीना को देखा। जिस तरह आमिल की शान में ज़मीन व आसमान के कलाबे मिलाए गए हैं, ये सिर्फ फराड है, सिर्फ पैसे और वक्त का ज़ाया है। तुम कहाँ इन चक्करों में पड़ रही हो? इस तरह के इश्तिहारी आमिल फ़ायदा पहुँचाने के बजाय अक्सर ज़्यादा नुकसान कर बैठते हैं। आज़माने में क्या हर्ज है, हो सकता है अल्लाह मुझ पर करम कर दे, समीना ने पूरे वसोक से कहा। उसके दिल में कहीं ये बात बैठ गई थी कि ये पंडित ही अब उसकी आखिरी उम्मीद है। फाखरा उसकी बात पर अफसोस करते हुए बोली, मुझे तो ये कोई फराडी लगता है। इसका नाम तो देखो, पंडित राम इलाही। ना ये मुस्लिम है ना हिंदू। वैसे भी ये सब शैतान के अटकंदे हैं। शैतान इसी तरह लोगों के ईमान, घर और ज़िंदगियां बर्बाद करता है।
میری مانو تو تم ان چکروں میں نہ پڑو، اللہ سے مدد مانگو، وہ ضرور کوئی نہ کوئی راستہ نکال دے گا۔ یہ سننا تھا کہ ثمینہ پھٹ ہی پڑی۔ اس کے سینے میں جمع شدہ 8 سالوں کا غبار پلتا ہوا ناسور لاوا بن کر ابل پڑا۔ اور کتنا صبر کروں؟ اتنے سال تو صبر کیا، سب کے طعنے تشنے سہے، شور کی بے وفائی برداشت کی، ہر پر اللہ سے امید رکھی، مگر کیا نتیجہ نکلا؟ وہی ڈھاک کے تن پات۔ اب تو حد ہو گئی ہے، وہ لوگ میری سوکن لانے کے ترپے ہیں جو میرے سینے پر مونگ ڈلے گی۔ اس نے غصے سے چھاتی پر 2 ہتھڑ مارا۔ کیا پتہ آصف مجھے طلاق ہی دے دے، میں آصف کے بغیر نہیں رہ پاؤں گی۔ سوکن کا تو سوچ کر ہی میرا دم گھٹنے لگتا ہے۔ بس اب اور نہیں، فاخرہ تم میری سہیلی ہو، تمہیں میرا ساتھ دینا ہی پڑے گا۔ فاخرہ نے اس کی باتیں سن کر سر پیٹ لیا۔ یہاں تک ثمینہ ٹھیک ہی تھی، اپنی بقا کے لیے لڑنا چاہتی تھی، لیکن اس کا طریقہ غلط تھا۔ ثمینہ کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے، جن کو دیکھ کر فاخرہ کا دل پسیج گیا۔ اس نے ہاں کر دی۔ ثمینہ نے اس کی رضامندی کے بعد کہا، ساس سسر گھر میں نہیں ہیں، موقع اچھا ہے، ہمیں آج ہی اس بندے سے مل لینا چاہیے۔ اتفاق سے اسی شہر میں ہے۔ اس کا جوش دیدنی تھا۔ ٹھیک ہے، میں چلنے کو تیار ہوں۔ وہ اس کے آگے ہار مان چکی تھی۔ دوپہر ڈھل رہی تھی جب وہ پنڈت کے آستانے پر پہنچی۔ ایک آدمی نے ان کو بیٹھک میں بٹھا دیا۔ کچھ ہی دیر میں عامل بھی وہاں آ گیا۔ سفید قمیض شلوار میں ملبوس اس گہرے کالے رنگ کے آدمی کو دیکھ کر ہی خوف آتا تھا۔ جب اس نے بھاری آواز میں آنے کا مقصد پوچھا تو ثمینہ نے رو رو کر اپنی قطع اس کے گوش گزار کر دی۔ اب آپ ہی میری آخری امید ہیں۔ عامل ساری بات سن کر بولا، بس اتنی سی بات، تم پریشان نہ ہو بی بی، جیسے میں کہتا ہوں اگر تم نے ویسے ہی کیا تو ضرور تمہارے گھر والے اور شوہر رائے رست پر آ جائیں گے، مگر یاد رکھو اس عمل میں کوئی بھول چوک نہیں ہونی چاہیے ورنہ نقصان ہو سکتا ہے۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے چلا گیا۔ جب وہ واپس آیا تو اس کے ہاتھوں میں کچھ کتابیں تھیں۔ اب اس نے رائٹنگ پیڈ پر کچھ لکھنا شروع کر دیا، آڑی ترچھی لکیریں، نمبر اور پتہ نہیں کیا کیا۔ اس کام سے فارغ ہو کر اس نے ایک کاغذ پر کچھ پتلے، پھر ان کے پیٹ، منہ اور ماتھے پر کچھ نام لکھ کر ان پتلوں کو علیحدہ علیحدہ کاٹ لیا۔ پھر وہ ثمینہ سے مخاطب ہوا، کرنا یہ ہے کہ گھر جاتے ہی ایک تعویذ کو آگ کے چولہے میں دفن کر دینا اور اوپر آگ جلا دینا۔ چولہا ہر وقت گرم رہنا چاہیے۔ یہ سب کرتے ہوئے تم کو بہت ہوشیار رہنا ہوگا۔ دوسرا تعویذ ہانڈی میں پانی کے ساتھ ابال کر سب گھر والوں کو پلا دو۔ آخری اور سب سے مشکل کام، تیسرے تعویذ کو کسی قبر میں مردے کی کھوپڑی کے اوپر رکھ دینا۔ جب یہ کام کر کے گھر جانے لگو تو پیچھے مڑ کر ہرگز نہ دیکھنا۔ سارے کام میں ہی کروں گی تو آپ کیا کرو گے؟ ثمینہ نے بے ساختہ عامل کی بات کاٹ کر کہا۔ وہ مسکرایا اور برا مانے بغیر بولا، میں رات کو پڑھائی کروں گا، کالی ماتا کا جاپ کروں گا بی بی۔ یہ سن کر ثمینہ نے خوشی سے پھولے نہ سماتے ہوئے تعویذ عامل کے ہاتھ سے لے لیے اور مطلوبہ بڑی رقم عامل کو دے دی۔ راستے میں فاخرہ نے ایک بار پھر اسے سمجھانے کی کوشش کی اور بولی، یہ بہت رسکی ہے، مت کرو پلیز، کہیں کچھ الٹا سیدھا نہ ہو جائے۔ اس سے زیادہ الٹا سیدھا اور کیا ہوگا جو میرے ساتھ ہو رہا ہے؟ اس کے کانوں پر جوں تک نہ رینگی۔ اس کی ساس جب گھر آئی تو بہت خوش دکھائی دے رہی تھی، لگتا تھا اس نے لڑکی پسند کر لی ہے۔ جیسے ہی آصف تھکا ہارا گھر آیا تو ماں نے اسے گھٹنے کے ساتھ لگا کر بٹھا لیا اور آہستہ آواز میں پھسر پھسر کرنے لگی۔ ثمینہ کا ضبط جواب دینے لگا، لیکن اس نے دل پر پتھر رکھ لیا، یہ سوچ کر کہ کچھ ہی دیر میں کھانا کھاتے ہی دونوں ماں بیٹے کے خیالات تب بدل جائیں گے۔ کھانا کھا کر اس نے سب کے بستر لگائے۔ کچھ دیر میں سب سو گئے تو وہ دبے پاؤں اٹھی۔ اس نے دوپٹے کے پہلو کے ساتھ بندھے تعویذ چیک کیے۔
آج اس نے کھانے میں نیند کی گولیاں بھی ملا دی تھیں تاکہ اس کے واپس آنے سے پہلے اگر کوئی اٹھ جائے تو اس کو نہ پا کر کوئی مسئلہ نہ کھڑا کر دے۔ فاخرہ اور ثمینہ کچھ سامان اٹھائے قبرستان کی تاریک اور خاموش فضا کی طرف چل پڑیں۔ فاخرہ کا دل بار بار ہول اٹھتا، اس کے برعکس ثمینہ نہ ہی قبرستان کے پراسرار ہولناکی سے خوفزدہ تھی، نہ اس نیچ فعل کو انجام دینے سے ڈر رہی تھی۔ اس کے سر پر جنون سوار تھا۔ اس نے اپنی مطلوبہ قبر کھود لی۔ قبر میں اترنا، وہ بھی رات کے وقت، ایک بہت کٹھن مرحلہ تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اس کی ازدواجی زندگی کی خوشیاں غالب تھیں۔ غالب امکان تھا کہ اس کی ساس اس کو طلاق دلوا دیتی۔ اسی خوف کے پیش نظر تمام ڈر خوف ناکام ثابت ہو رہے تھے۔ فاخرہ وہاں سے دور جا چکی تھی، اب ثمینہ اکیلی تھی۔ اس نے مٹی کے بڑے بڑے ڈھیلے اور کافی سارے پتھر بھی قبر میں اتار لیے تھے تاکہ باہر نکلنے میں آسانی ہو۔ اس نے تمام مشکل مرحلے طے کر لیے، مردے کے منہ سر پر تعویذ رکھ دیے، پھر وہ مٹی اور پتھروں کی سیڑھی بنا کر مشکل سے گرتی پڑتی باہر نکل کر مٹی پر بیٹھ کر لمبے لمبے سانس لینے لگی۔ اس ساری کارروائی کے دوران اس کی کمر اکڑ کر تختہ ہو گئی تھی۔ تھکن سے چور بدن سنبھالے نہ سنبھل رہا تھا۔ وہ سردی کی شدید موسم میں بھی پسینے میں شرابور تھی۔ ہر طرف اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ کچھ لمحے تک سانس درست کرنے کے بعد اس نے قبر میں مٹی ڈالنی شروع کر دی۔ صفِ نازک عام طور پر اس طرح کی جان جوکھم میں ڈالنے والے کام نہیں کر پاتی، لیکن نہ جانے اس عورت کے سر میں کیا جنون سمایا تھا جو ازدواجی زندگی بچانے کے لیے اپنی زندگی داؤ پر لگا چکی تھی۔ اس کا سانس بری طرح پھولا ہوا تھا۔ بمشکل اس نے مٹی کے ڈھیر کو قبر کی شکل دی اور واپسی کی راہ لی۔ چاند بادلوں کی اوٹ سے نکل آیا۔ ماحول کافی حد تک روشن ہو چکا تھا۔ ابھی وہ قبرستان کے وسط میں پہنچی تھی کہ اچانک فضا میں چیخوں اور رونے کی آواز سے گونج اٹھی۔ اس اچانک شور سے اس کا دل خوف سے کانپ اٹھا۔ جانوروں کے رونے کے ساتھ ساتھ عورتوں کے بین بھی سنائی دیے۔ وہ رک گئی۔ خوف سے اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، ٹانگیں کانپنے لگیں، پھر بھی اس نے اپنے حواس کو قابو میں رکھا۔ تجسس کے مارے اس نے پلٹ کر دیکھا تو مارے دہشت کے اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ اس کی آنکھوں کے ڈھیلے باہر کی طرف ابل پڑے۔ جس قبر کی اس نے بے حرمتی کر کے ناپاک عمل کیا تھا، اس کے سرہانے کچھ عورتیں کھڑی سینہ کوبی کر رہی تھیں۔ ان کے منہ سے نکلنے والے بین دل دہلا دینے والے تھے۔ ان کے چہرے ان کے لمبے لمبے بالوں نے ڈھانپ رکھے تھے اور ان کی دردناک آوازیں عجیب خوفناک تاثر پیدا کر رہی تھیں۔ وامل کی مڑ کر نہ دیکھنے اور گھر جلد واپس جانے کی ہدایات فراموش کیے پتھرائے وجود کے ساتھ دیکھے جا رہی تھی۔ عورتوں نے ماتمی لباس پہن رکھے تھے۔ چاند آسمان پر چمک رہا تھا، جس کی روشنی میں یہ سب کچھ واضح دکھائی دے رہا تھا۔ وہ عورتیں دو ہتھڑ سینے پہ مارتی اور بین کر رہی تھیں۔ ان کی زبان اس کی سمجھ سے باہر تھی۔ ایک درد تھا، ایک تکلیف تھی ان کی آواز میں۔ ثمینہ معیت سے ان کی طرف متوجہ تھی کہ اچانک ان کا رخ اس کی طرف ہو گیا۔ انہوں نے اس کی طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ ان کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ کر اس کے قدم من بھر کے ہو گئے۔ اس کو لگ رہا تھا جیسے زمین نے اس کے پاؤں جگڑ لیے ہوں۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک عورت بجلی کی رفتار سے اس کے سر پر پہنچ گئی اور اچانک اس کی گردن دبوچ لی۔ اس کے اوسان تو پہلے ہی خطا ہو گئے تھے، اب اس کی جان بھی لبوں پر آ گئی۔ جوں جوں اس کی گردن پر دباؤ بڑھ رہا تھا، اس کے ہاتھ پاؤں ڈھیلے پڑ رہے تھے، اعصاب ساتھ چھوڑتے جا رہے تھے۔ کچھ ہی وقت جاتا تھا کہ اس کی گردن ٹوٹ جاتی۔ تبھی اس نے ڈوبتی سانسوں کے ساتھ خود کو مضبوط کرنے کی کوشش کرتے ہوئے دل ہی دل میں خود سے کہا، میں اتنی آسانی سے خود کو موت کے حوالے نہیں کروں گی۔ باوجود اس کے کہ اس کے ہاتھ پاؤں ڈھیلے پڑ چکے تھے، اس نے بچی کچی طاقت جمع کی،
छोटी कुदाल जो अभी तक उसके कांधे पर थी उसने उतारी और एक ही वार में एक ज़ोरदार ज़रब उस औरत के सर पर लगाई। चोट लगते ही उस औरत नुमा बला ने उसकी गर्दन छोड़ दी और लड़खड़ा कर पीछे हटी। उसके लंबे बाल अब उसके चेहरे पर थे। समीना अभी अपनी फूली सांस दुरुस्त कर रही थी कि उसके कानों ने एक इंतहाई मकरूह आवाज़ सुनी, बच गई, नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे। इसके साथ ही उसकी आंखें बंद होने लगीं। इसके साथ ही वो धड़ाम से गिर पड़ी। जब उसकी आंख खुली तो उसने खुद को अजनबी माहौल में पाया। मैं कहाँ हूँ? उसने कमज़ोर सी आवाज़ में पूछा तो एक चेहरा उस पर झुकाया। समीना, होश करो, मैं हूँ फ़ाखरा। फ़ाखरा कब्रिस्तान के बाहर खड़ी उसका इंतज़ार कर रही थी। 3 घंटे गुजरने के बाद भी जब वो वापस ना आई तो फ़ाखरा ने अंदर जाने की ठानी। चूँकि वो अब तक बहुत थक चुकी थी, इंतज़ार करते करते नींद ने उसके अज़ा को निढाल कर दिया था, इसलिए वो उसकी खबर लेने के लिए कब्रिस्तान के अंदर चली गई। चलते चलते जब वो ऐन कब्रिस्तान के वक्त में पहुंची तो उसे एक ज़ोरदार ठोकर लगी। वो गिरते गिरते बची। उसके मुंह से हल्की सी चीख बरामद हुई। वो बुरी तरह डर गई थी। अभी वो भागने का सोच ही रही थी कि उसने एक कराहत सुनी। जब उसने टार्च की रोशनी ज़मीन की तरफ डाली तो वहाँ समीना बेहोश पड़ी थी। फ़ाखरा घसीट घसाट कर समीना को घर ले आई। होश आने के बाद समीना ने फ़ाखरा के जाने के बाद की तमाम बातें उसको बता दी। अब समीना को ये फ़िक्र लाक थी कि सुबह जब घर वाले जागे होंगे तो उसको ना पाकर क्या हुआ होगा। इसी खदशे के पेश नज़र दोनों समीना के घर की तरफ भागी। पूरे घर पर सन्नाटा तारी था। ऐसे लग रहा था कि जैसे अभी तक सब सो रहे हों। उसने सास ससुर के कमरे में झांका तो वो सच में सो रहे थे। वो अपने कमरे में आई तो आसिफ बेड पर नहीं था, जिसका मतलब था कि वो जाग चुका है, लेकिन घर में कहीं नज़र नहीं आ रहा था। समीना ने यूं ही बाथरूम का दरवाज़ा खोला और अंदर झांका तो उसके मुंह से एक चीख निकल गई। उसने अंदर का मंजर देखा तो उसका कलेजा मुंह को आ गया। उसने फलक शगाफ चीख मारी। बाथरूम की दीवार के साथ आसिफ घुटनों में सर दिए बैठा था। उसके कपड़े और हाथ खून से लथड़े हुए थे। उसके पास एक तेज़दार खंजर पड़ा था जो ताज़ा खून से तरबदर था। उसकी हालत किसी खौफज़दा बच्चे की सी लग रही थी। उसकी आंखें दहशत से खुली हुई थी, जैसे उसने इंतहाई डरावना मंजर देखा हो। समीना ने उसे पुकारा, आसिफ, आसिफ, उठो आसिफ। उसकी किसी बात का आसिफ पर कोई असर ना हुआ। वो इसी तरह बैठा रहा। उसने उसको झंझोड़ डाला मगर आसिफ टस से मस ना हुआ। फिर वो आसिफ के वालिदैन के कमरे की तरफ भागी। जैसे ही उसने सास ससुर की चादर हटाई, उसके पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। वो दोनों मुर्दा हालत में थे। उनकी गर्दनें कटी पड़ी थी। इसका साफ मतलब था कि आसिफ ने इन दोनों को कत्ल कर दिया है। समीना की ज़िंदगी तबाह व बर्बाद होकर रह गई। आसिफ का ज़हनी तवाज़न बिगड़ गया और वो पागल हो गया था। सफली अमल के पलट जाने की वजह से समीना की दुनिया लुट गई। उसने आमिल पंडित को बहुत ढूंढा मगर वो कहीं ना मिला। बुरे काम का बुरा अंजाम। अब उसको समझ आया था कि जब उसका घर बर्बाद और शोर पागल हो गया, इसी पागलपन में एक दिन वो घर छोड़कर कहीं चला गया और फिर कभी